اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کاس پردیسی ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ تو دوستو، آپ دیکھیں کہ ہم جب ریت کے ٹھیلوں کے ساتھ سیر کے لیے یا آؤٹنگ کے لیے جاتے ہیں سعودیوں کے ساتھ، تو دیکھیں ایسا ماحول بناتے ہیں، تو جنگل میں ہی منگل والا حساب لگ جاتا ہے۔ تو دیکھیں ماشاءاللہ سے گاڑیاں کھڑی ہیں ہماری، اور کوئلے دیکھیں چاروں طرف سے کوئلے رکھے گئے ہیں، سینٹر میں لکڑی رکھ دی ہے، اور آہستہ آہستہ کوئلے جو ہیں رات گئے تک 2-3 بجے تک جلتے رہیں گے۔ تو دیکھیں دوستو کتنی ہریالی ہے، یہ سعودیہ کا سمجھیں پنجاب ہے، یہ سعودیہ کا پنجاب ہے۔ دیکھیں کتنی خوبصورتی ہے، کتنی اچھی گھاس ہے۔ تو ویڈیو کی وائس ریکارڈنگ ادھر نہیں کی گئی کیونکہ ادھر ہوا بہت زیادہ تھی، اس لیے مجھے بعد میں کرنا پڑی، کیونکہ میرے پاس ایک اچھا مائک نہیں ہے، اس لیے میرے کو بعد میں وائس ریکارڈ کرنا پڑی۔ تو دیکھیں دوستو کتنا پیارا ویو ہے ماشاءاللہ سے۔ تو دوستو دیکھیں یہ چینکیں گھاوے والی، گھاوا بنایا جاتا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ سعودی کو تو آپ پہلے بھی جانتے ہوں گے، پہلی ویڈیو میں آپ نے دیکھا تھا۔ تو اسی کے ساتھ ہی زیادہ تر ہم آؤٹنگ کے لیے جاتے ہیں باہر۔ تو یہ بھی میرا بہت قریبی دوست ہے، بہت ہی اچھا دوست ہے۔ دیکھیں ہم دوستو بکرا تو ہم ادھر سے بنوا کے لے آئے تھے دکان سے ہی، کیونکہ ادھر پانی وغیرہ پانی تھوڑا کم ہوتا ہے، تو اس لیے بنوا کے لے آئے تھے۔ دیکھیں دوستو اگر مزہ آ رہا ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ آنے والے وقت میں انشاءاللہ اچھی سے اچھی ویڈیو بنائی جائے گی، اچھے کیمرے کے ساتھ اچھا ویو دکھایا جائے گا آپ کو، سعودی عرب کی سیر بھی کروائی جائے گی، اور ادھر رہنے والے جتنے پردیسی بھائی ہیں ان کا انٹرویو لیا جائے گا، ان کے ساتھ اچھی اچھی ویڈیو بنائی جائے گی، گپ شپ لگائی جائے گی۔ تو آپ کو گھر بیٹھے بٹھائے، آپ جدھر بھی ہیں، پردیسی ہیں یا اپنے دیس میں رہنے والے ہیں، تو آپ پردیسی بھائیوں کے حالات جان سکیں گے۔ مزہ آ رہا ہے ماشاءاللہ سے، بہت ہی پیارا ویو ہے۔ یہ دیکھیں دوستو پانی والی مشق بھی ہوتی ہے پرانے زمانوں کی، چمڑے والی، تو یہ ہم اس میں پانی ٹھنڈا کر کے پیتے ہیں، بہت ہی ٹھنڈا، برف سے بھی زیادہ ٹھنڈا پانی ہو جاتا ہے، بہت مزہ آتا ہے اس پانی سے۔ تو دوستو ہم ایک بھی بار برف نہیں لیتے ساتھ میں۔ یہ پٹاریاں ہیں، آپ سوچ رہے ہوں گے اس میں سانپ وغیرہ یا نہیں، دوستو ان میں ہر طرح کی کھجور ہے، 7-8 قسم کی کھجور ہے۔ دیکھیں کوئلے آہستہ آہستہ جل رہے ہیں، تھوڑا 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 آگ جو ہے ان کو اپنی طرف کھینچ رہی ہے، آہستہ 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 جلنے لگ جائیں گے۔ تو یہ رات گئے تک تقریباً میرے خیال سے 2-3 بجے تک ہم ادھر کوئلے جلتے رہتے ہیں۔ یہ پورا بکرا بھی انہی کے اوپر پکے گا، پتیلے میں رکھ کے پکایا جائے گا، کچھ باربیکیو بھی کیا جائے گا۔ تو رات گئے تک انشاءاللہ آپ انجوائے کریں ویڈیو کو، انشاءاللہ انجوائے کر رہے ہیں۔ تو آپ دیکھیں دوستو گھاس کتنی اچھی ہے، دیکھیں گھاس اتنی پیاری گھاس ہے، پیدل چلنے سے اتنا مزہ آتا ہے نا، ادھر کوئی کانٹا نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ہم نے کبھی بھی جوتا نہیں پہنا، جب ادھر آ جاتے ہیں اتنا مزہ آتا ہے نا کہ پیدل چلنے سے واہ خدا تیری قدرت کیا کیا بنا دیا تو نے۔ دور آپ کو خیمے چھوٹے چھوٹے یہ دیکھیں لوگ بیٹھے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو یہ جب بارشیں زیادہ ہوتی ہیں نا سعودی عرب میں، تو ایسا ماحول پیدا ہو جاتا ہے، بہت ہی پیارا ویو ہو جاتا ہے۔ تو
तो अभी देखें थोड़ा थोड़ा कोयले जो हैं आधे आधे तकरीबन थोड़ा थोड़ा आग पकड़ ली है उन्होंने। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो आज कुछ दोस्त आ रहे हैं कुवैत से, कुवैत से कोई दोस्त आने वाले हैं, ये सऊदी भाई जो है पूछ रहे हैं कहाँ हो कहाँ हो, तो कुवैत से आने वाले हैं माशाल्लाह से, उनकी जो इधर दावत की गई है। तो ये लोग ज़्यादातर दावत जो है फाइव स्टार में या माशाल्लाह। मगरिब का टाइम हो गया है, हम दोनों ने नमाज़ पढ़ ली है, तो वो लोग जो हैं कुवैत से आए हैं वो थोड़ा लेट आए थे इसलिए वो नमाज़ पढ़ रहे हैं। तो ये हमारा बकरा पकड़ा है रात गए तक, मेरे पास एक अच्छी लाइट का इंतज़ाम नहीं है, नहीं तो मैं आपको रात का व्यू भी दिखाता। लाइट कम होती है इसलिए मोबाइल पे वीडियो अच्छी नहीं बनती, तो इसलिए जितनी दिन में हो सकी मैंने आपसे शेयर की बना के। तो बहुत शुक्रिया हमारी दोस्तों, हौसला अफजाई किया करें, वीडियो को लाइक किया करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो इंशाल्लाह हम आने वाले वक्त में अच्छी अच्छी वीडियो लेके हाज़िर होते रहेंगे। तो अब तक के लिए इतना ही, अपने होस्ट को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।